حضور نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ حمد مجتبیٰ نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو ایک عظیم خوشخبری عطا فرمائی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ماہ رمضان میں جو میرا امتی 23ویں شب یعنی 23 کی رات رمضان المبارک میں سورت عنکبوت اور سورت روم پڑھے گا وہ قطعی طور پر لازمی جنتی ہوگا. لیکن اگر کوئی رسول پاک کا امتی یہ قرآن پاک پڑھا ہوا نہ ہو ان سورتوں کو نہیں پڑھ سکتا. اس کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ وہ جو ان سورتوں کو پڑھ سکتا ہو اس کا حافظ ہو اس کی اقتداء میں 2 رکعت نماز نفل پڑھ لے. اور کیونکہ امام کی قرت مقتدی کی قرت ہوتی ہے اس لیے جب 2 رکعت نماز امام اس طرح پڑھے گا کہ پہلی رکعت میں سورت عنکبوت اور دوسری رکعت میں سورت روم پڑھے گا تو اس کی قرت جو ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے مقتدی ان کی قرت ہو جائے گی. اور یہ خوشخبری ان کے لیے بھی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ماہ رمضان کی 23 رات کو 23ویں شب کو سورت عنکبوت اور سورت روم پڑھے گا وہ قطعی طور پر جنتی ہوگا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کو چاہیے اس سے بھرپور فائدہ اٹھائے. اور یہ رات آ جائے گی اس رات میں ان سورتوں کو پڑھ کر اللہ کے محبوب کی عطا کی خوشخبری سے بھرپور فائدہ اٹھائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے.